बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुल्क में जारी सियासी हैजान की, मखसूस नशिस्तों की। बंदर बांट के बाद अब अगला हदफ क्या है, इस पर खामोशी से काम भी शुरू कर दिया गया है। मौलाना फजलुर रहमान ने बहुत सख्त लहजा क्यों अपनाया है, वो क्या चाहते हैं। चौधरी निसार अली ख़ान की नून लीग में वापसी किस मकसद के लिए होगी, अगर होगी। इनकी वापसी पर कौन खुश है और किसे तशवीश है। पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है, हुकूमत अवाम के साथ क्या टोपी ड्रामा कर रही है, इसका भी जिक्र होगा। मगर पहले बात होगी तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें छिन जाने के बाद सियासत में जो हलचल है। नाज़रीन, यूँ लगता है कि मुस्तकबिल की सफ़बंदी शुरू कर दी गई है। इस फैसले का पहला हदफ KP हुकूमत को करार दिया जा रहा है। फवाद चौधरी का कहना है कि अली अमीन का अपनी हुकूमत बचा लेना मुआवजा होगा, इसलिए अली अमीन को खुद ही इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। PTI मौलाना फजलुर रहमान की मुशावरत से नया वज़ीर आला नामज़द कर दे। ये PTI के लिए ऑब्वियसली एक इम्तिहान होगा। एक तरफ उसे अपने लीडर की रिहाई के लिए तहरीक मुनज़्ज़म करनी है और दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में अपनी हुकूमत को बचाना है। मेरे ख्याल में इस्टेब्लिशमेंट KP हुकूमत के ख़ात्मे के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हो जाएगी। अली अमीन का असल इम्तिहान अब शुरू हुआ है। दूसरी तरफ ख़बर ये है कि पीपल्स पार्टी बाकायदा तौर पर वफाकी हुकूमत में शामिल होने जा रही है। मैं काफ़ी अरसे से आपकी खिदमत पर यह बात अर्ज़ कर रहा था, लेकिन बावजूद ऐसा नहीं किया जा रहा था। दो मौक़ों पे बिल्कुल नाम तक फ़ाइनल कर लिए गए थे, लेकिन दोनों मौक़ों पे आए हैं आखिरी वक्त पे फ़ैसला जो है वो ख़त्म करना पड़ा, मौखर करना पड़ा। अब ज़रा ये कहते हैं कि जुलाई के महीने में पीपल्स पार्टी को वफाकी काबीना में मुनासिब हिस्सा दे दिया जाएगा। जैसे ही पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत का हिस्सा बनेगी तब सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी से गुजारिश की जाएगी कि वो अपनी ख़राबी सेहत के बायस सदारत का ओहदा छोड़ दें, क्योंकि मतवक्को 27वीं तरमीम के ज़रिए मुल्क की ताकतवर शख्सियत को सदारत का ओहदा भी देने का प्रोग्राम जो है वो तकरीबन फ़ाइनल है। अब ज़रा कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने अगर हुकूमत को ज्वाइन करने से इनकार कर दिया तो फिर मंसूबा ये है कि 9 मई के मुकदमात में PTI के MNAs को बड़ी तादाद में नायल करके ये नशिस्तें भी नून लीग की झोली में डाल दी जाएंगी ताकि उनका पीपल्स पार्टी पे इन्हिसार ख़त्म हो सके। ऐसी सूरत में पीपल्स पार्टी अपोजिशन में जाएगी और बिलावल भुट्टो को अपोजिशन लीडर बना दिया जाएगा। इस तरह हुकूमत के साथ अपोजिशन भी इस्टेब्लिशमेंट की पॉकेट में आ जाएगी। फैसला ये भी है कि नून लीग की अवामी सतह पर कुछ साख बहाल की जाए। इसलिए शहबाज शरीफ की चौधरी निसार से मुलाकात भी इसी सिलसिले की कड़ी है। चौधरी निसार अब आशूरा के बाद शहबाज शरीफ साहब से दोबारा मिलेंगे। इस दौरान नून लीग में उनकी वापसी की राह हमवार हो चुकी होगी। चौधरी निसार ने नून लीग छोड़ते हुए कहा था कि वो कल के बच्चों को अपना बॉस तस्लीम नहीं करेंगे। क्या अब वो मरियम के मातहत काम करने पर तैयार हो जाएंगे? इसका इम्कान कम है। ज़राए का कहना ये है कि शहबाज शरीफ की चौधरी निसार के साथ ज़ाती दोस्ती है, इसलिए वज़ीर आज़म चाहते हैं कि चौधरी निसार आकर नून लीग में वापस आ जाएं और इस तरह उनके लिए मरियम एंड कंपनी के ग्रुप को सारे ग्रुप को डील करना आसान हो जाएगा। चौधरी निसार की ख्वाजा आसिफ और SN इकबाल से बोलचाल भी बरसों से बंद है। शहबाज शरीफ चौधरी निसार के ज़रिए ख्वाजा आसिफ वगैरह को भी कैंडे में रखना चाहते हैं, जिनकी नज़र अब वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे। अब सवाल ये है कि चौधरी निसार नून लीग को अवामी नफ़रत के गिरदाब से बाहर ला सकेंगे? क्या वो नून लीग के लिए बयानियाँ बना सकते हैं? इसका जवाब बड़ा वाज़ेह है कि बिल्कुल नहीं। चौधरी निसार अवामी सियासतदान बिल्कुल नहीं है। चौधरी निसार ज़्यादा से ज़्यादा इस हाइब्रिड रजीम के लिए अच्छी पोजीशन ले सकते हैं इस हाइब्रिड रजीम में, क्योंकि उनके मुक़्तदरा के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं। इसके अलावा वो अपने बेटे तैमूर अली ख़ान की सियासत के लिए कोई राह हमवार कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये मुलाकात जो हुई है शहबाज शरीफ की चौधरी निसार से, ये नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ के इल्म में लाए बग़ैर की गई है और दोनों बाप बेटी इस पे ख़ासे जुज़बुज़ नज़र आ रहे हैं, बल्कि किसी हद तक कहना चाहिए सीखपा नज़र आ रहे हैं। कहने वाले ये कहते हैं कि ओहदा तो दूर की बात है, शायद निसार अली ख़ान को नून लीग के अंदर वापसी का रास्ता भी ना दिया जाए, क्योंकि वो जानते हैं कि शहबाज शरीफ ऐसा किस लिए कर रहे हैं। इसलिए बाप बेटी की तरफ से सख्त मज़ाहमत देखने में आएगी। अच्छा नाज़रीन, मखसूस नशिस्तों वाले केस के फ़ैसले का पहला रिज़ल्ट आ गया है।
پی ٹی آئی ارکان کے آزاد ڈکلیئر ہوتے ہی ساہیوال سے پی ٹی آئی کے ووٹ سے جیتنے والے چودھری عثمان علی نون لیگ میں شامل ہو گئے. استغفر اللہ. یہ وہی عثمان علی ہیں جنہوں نے اللہ کے پاک کلام پر ہاتھ رکھ کر عمران خان کا ساتھ نہ چھوڑنے کا حلف دیا تھا. کوئی اف اینڈ بٹ نہیں لگایا تھا, کوئی اگر مگر, کوئی بالکل صاف دو ٹوک لفظوں میں اعلان کیا تھا, وفاداری کا اعلان کیا تھا, جو سوشل میڈیا پہ اب دھڑا دھڑ شیئر ہو رہا ہے. رتی برابر بھی شرم نہیں ہے, رتی برابر بھی شرم محسوس نہیں ہوتی ہے ایسے لوگوں کو. وہی عثمان علی ہے جو اس سے پہلے بھی قومی اسمبلی میں پارٹی لائن کے خلاف چلتا رہا ہے. اب چودھری عثمان علی باقاعدہ نون لیگ میں شامل ہو گئے, ان لوگوں میں شامل ہو گئے جنہوں نے اپنی اور اپنی آنے والی کئی نسلوں کی سیاست ختم کر دی ہے. اور کسی ایم این اے کا پی ٹی آئی چھوڑ کر نون لیگ میں جانا ناظرین کوئی اہمیت نہیں رکھتا. اصل میں ان مہروں کے ذریعے تحریک انصاف کے کارکنوں کی امید توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے, دل برداشتہ کیا جا سکے پی ٹی آئی کے کارکنوں کو. اور پی ٹی آئی کے ایسے کارکن جو ہیں, پی ٹی آئی کے جو ایک عوامی اکثریت جس جگہ پہ وہ کھڑی ہے, وہ ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہونے کے لیے تیار بھی اب نہیں ہے. جیلوں میں جا کر گھر بار لٹا کر کاروبار ختم کرانے کے بعد جن کارکنوں کی امید نہیں ٹوٹی, اس پر ایک نئے طریقے سے ضرب لگائی جا رہی ہے. ابھی کچھ اور ٹاؤٹ بھی اس راہ پر چلتے ہوئے نون لیگ کو جوائن کریں گے, کچھ کو عدالتوں کے ذریعے نائل کرایا جائے گا. لیکن کیا ایسا کرنے سے ناظرین عمران خان کی محبت عوام کے دلوں سے نکل جائے گی؟ ناظرین ڈیفینیٹلی یہ محبت اور بڑھے گی. جوں ایک بندہ پریس کانفرنس کرے گا یا پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کرے گا, آپ دیکھیں گے کہ 2% جو ہے مزید پی ٹی آئی اوپر چلی جائے گی مقبولیت کے مینار پر. آپ یہ بات میری لکھ لیں, جو مرضی کر کے دیکھ لیں. سب سے عام سوال یہ ہے کہ عمران خان کا ووٹ بینک برقرار ہے. یہ پوچھا جائے تو بھئی اس سوال کا ایک ہی جواب ہے کہ وہ نہ صرف برقرار ہے کہ وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اوپر جاتا جا رہا ہے. کیا عمران خان کی مقبولیت برقرار ہے؟ برقرار نہیں, پہلے سے کئی گنا زیادہ ہے. تو پھر چاہے پی ٹی آئی کا ہر رکن ہی منحرف کیوں نہ ہو جائے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. عمران خان جس پر ہاتھ رکھے گا وہی پی ٹی آئی کا چہرہ بن جائے گا, قوم اسی کو لیڈر مانے گی. رہی مایوسی تو آبویسلی 8 فروری کے بعد کوئی مخالفانہ قدم تحریک انصاف میں ابھی تک مایوسی تو ایٹ لیسٹ نہیں پھیلا سکا. جسے جو کرنا ہے کر کے دیکھ لیں. ناظرین آپ خود دیکھیں کہ پچھلے 2-2.5 برسوں کے دوران جب پنجاب اسمبلی توڑی گئی, اس وقت بھی لوگوں نے کہا اگر آج پنجاب اسمبلی ہوتی, پھر جب قومی اسمبلی سے باہر آ گئے اس وقت اگر آج ہمارے ارکان ہوتے. آج یہ کہا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں اگر سرحد حکومت کے پی حکومت ختم ہو گئی تو کیا ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, پتہ نہیں کیا کیا. ناظرین جنہوں نے جو کرنا ہے وہ اسمبلیوں کے ہوتے ہوئے بھی کریں گے, اور انہوں نے ماضی میں ایسا کیا ہے, چاہے وہ پنجاب اسمبلی ہو چاہے وہ قومی اسمبلی ہو. ارکان کو گریبانوں سے پکڑ کے تو باہر کے سیٹا ہے. کون سی قرارداد منظور, کیا اسمبلیوں میں رہ کے انہوں نے حاصل کیا؟ ذرا سوچیں کس چیز سے بچت ہو گئی ہے. گرفتاریوں سے تو بچ نہیں سکے. کس قانون سازی میں حصہ لیا ہے؟ ایک خام خواہ کی بات ہے کہ جی پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, کون سی قیامت آ جائے گی. کوئی قیامت نہیں آئے گی. اگر خلق خدا آپ کے ساتھ ہے اور خلق خدا کا دل آپ کے ساتھ دھڑکتا ہے, آپ کی محبت میں گرفتار ہے, تو پھر یہ اسمبلیاں جو ہیں یہ بالکل بے وقت ہے, بالکل بے وقت ہے. اب ناظرین نئی سیاسی ہلچل کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اچانک خاموشی توڑ دیا, اچانک وہ انقلابی بن گیا. گزشتہ روز ایک جلسہ سے خطاب کرتے ہوئے فضل الرحمان نے بہت ہی سخت گفتگو کی ہے. انہوں نے اپنے خطاب میں فرمایا, اور میری توقع کے عین مطابق تھی, کہ انہوں نے کہا کہ جی ملک میں آئین کی پٹڑی سے, آئین جو ہے وہ پٹڑی سے اتر رہا ہے. جعلی اسمبلیاں اور جعلی حکومتوں سے ملک نہیں چلا کرتے. پچھلی حکومت کو چلنے دیا تھا, نہ اس حکومت کو چلنے دیا جائے گا, اور آئین اور قانون کی پیروی کرنے والوں کو کیوں مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ 1 ہفتے کے نوٹس پر اسلام آباد پر قبضہ کر لیں. فضل الرحمان نے مزید کہا کہ طاقتور قوتیں اپنی طاقت پر اتنا بھی بھروسہ نہ کریں کہ بس وہ آخری طاقت ہے, انہیں کوئی قوت چیلنج نہیں کر سکتی. مان لو تمہارے اندر سیاسی بصیرت نہیں ہے, مان لو تم سیاسی لحاظ سے کورے ہو, تمہاری کھوپڑیوں میں بھوسا بھرا ہوا ہے, دماغ کی طاقت نہیں ہے, آپ اس ملک و قوم کے مستقبل کا فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کے ناظرین اس سخت موقف پر کئی حلقوں میں پریشانی کی لہر دوڑ گئی ہے, لیکن اس سے
दुगनी तादाद में ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको पता है कि मौलाना किस चैनल से बोल रहे हैं और मौलाना ने इतनी हार्श टोन क्यों अपनाई है। मौलाना इस वक्त मुल्की सियासत के सबसे ज़ीरक किरदार है और ये बिल्कुल हकीकत है कि मौलाना ने माजी में कभी असूली सियासत नहीं की, वो अमली सियासत के खिलाड़ी हैं और दबे लफ्ज़ों में वो इस बात का इतराफ़ भी करते हैं। उनकी सियासत में जज्बात का कोई अमल दखल नहीं है, अलबत्ता जब उन्हें अपना हिस्सा वसूल करना होता है तो वो ऐसी जज्बाती और जारहाना गुफ्तगू करते हैं जैसी उन्होंने कल के अवामी इज्तिमा में की है। तो मौलाना को अपनी क़ुव्वत का ठीक ठीक अंदाज़ा है, वो मुल्क के किसी भी हिस्से में जब चाहें 2.5-3 लाख अफराद जमा कर सकते हैं और यही इनकी क़ुव्वत है जिससे मुक़्तदरा जो है वो खौफज़दा भी रहती है। जब आइन का कबाड़ा हो चुका, मौलाना आइन के मुहाफ़िज़ बनकर मैदान में आ गए, मौलाना को आइन का इतना ही ख्याल है नाज़रीन, तो बंदर बांट में मिलने वाली मखसूस नशस्तें कबूल ना करने का ऐलान कर दें ना, कह दें कि ये सब गैर आइनी है, हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, हम नशस्तें नहीं लेंगे। मौलाना कह दें कि कम अज़ कम वो किसी के हक़ पर डाका डालने वाले नहीं बनना चाहते, इससे भी उनकी अवामी साख में इजाफ़ा हो सकता है, आइंदा इंतखाबात में उनको बहुत फ़ायदा हो सकता है। लेकिन देख लीजिएगा कि मेरा गुमान है कि वो ऐसा कुछ भी नहीं कहेंगे। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि असल हदफ अब खैबर पख्तूनख्वा है जिसके लिए अंदर खाने पूरा काम शुरू कर दिया गया। KV असम्बली में नाज़रीन PTI को वैसे तो 93 अफराद के अरकान की हमायत हासिल है जो तकरीबन 2 तिहाई अक्सरियत बनती है। अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद PTI के 35 अरकान आज़ाद हसीयत पा गए और उन्हीं आज़ाद अरकान की बुनियाद पर अब सारा खेल खेला जाएगा और खेल नंगा और चिट्टा बिल्कुल बेशर्मी के साथ खेला जाएगा जैसे पहले खेल खेले गए, इसमें कोई दोबारा नहीं है। कोई आइन, दस्तूर, कानून, अखलाकियात किसी चीज़ का कोई ख्याल नहीं रखा जाएगा। लेकिन मौलाना भी एक शातिर और अच्छे सियासी खिलाड़ी के तौर पर बहुत वक्त पे मैदान में कूदे हैं। अपनी जारहाना गुफ्तगू से उन्होंने मुख्तदर हलकों को पैगाम दे दिया है कि KP में किसी भी तब्दीली की सूरत में पहला हक़ उनका है। अब मौलाना के जारहाना बयानात को ज़्यादातर लोग जो हैं वो इसी तनाजुर में देख रहे हैं। नाज़रीन ज़रा गौर फरमाएँ कि तहरीक इंसाफ ख़त्म करते करते मुल्क से इंसाफ ही ख़त्म कर दिया गया। अफसोस के इस काम के लिए कंधे भी ख़ुद अदालत ने फ़राहम किए हैं। इंसाफ ऐसा यतीम हुआ है कि ख़ुद अदलिया, आला अदलिया के जजेस भी अपने लिए इंसाफ मांगते हुए नज़र आ रहे हैं, बल्कि इंसाफ की भीख मांगते हुए नज़र आ रहे हैं बेबसी के साथ। जजेस सीनियरिटी केस के फ़ैसले के बाद गुज़िश्ता रोज़ छुट्टी के बावजूद सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी तय कर दी छुट्टी वाले दिन। कितनी जल्दी थी, मैं हैरान हूँ कि मतलब इतवार के दिन आपको किस एडी कादी काली पई सी यकीन आता है। तो कौन सा केस था ऐसा था, किसी की ज़मानत नहीं थी, कोई मामला ऐसा नहीं था, छुट्टी वाले दिन। अब जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज करार दे दिए गए और उनका तबादला भी मुस्तकिल बुनियादों पर कर दिया गया, करार दे दिया गया। अब ज़राए कहते हैं कि हाई कोर्ट के 5 जजेज़ ने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ नज़रसानी की अपील दायर की थी। अगर इस दरख्वास्त पर समाअत मुकर्रर हो जाती तो जस्टिस सरफराज डोगर को मुस्तकिल चीफ जस्टिस बनाने में मज़ीद कुछ वक्त लग सकता था और इसी से बचने के लिए छुट्टी वाले दिन सारी कार्रवाई डाली गई। कल जुडिशल कमीशन का इजलास है जिसमें डोगर साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मुस्तकिल चीफ जस्टिस तैनात कर दिया जाएगा और इस फैसले के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुकम्मल तौर पर फतह हो जाएगी, परचम गाड़ दिया जाएगा कामयाबी का। उसके बाद नज़रसानी वाला फ़ैसला भी आता रहेगा। डोगर साहब ने जिस तरह 6-7 माह से इमरान खान को इंसाफ से महरूम रखा है, वो ना उनका कोई केस लगने देते हैं, ना ही कोई फ़ैसला होने देते हैं। तो नाज़रीन इस शानदार कारकर्दगी पर जिस एजाज़ के वो मुस्तहिक थे वो उन्हें अता तो किया जाना चाहिए, मैं इतना तो उनका हक़ बनता है। अच्छा नाज़रीन, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में जो 10 खरब की बेज़ाब्तगियों, करप्शन और फ्रॉड के इंकशाफात के बाद पंजाब में मरियम सरकार ने बड़े इक़दाम का ऐलान कर दिया। सोचा ये गया था, इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा था कि शायद मुताद रवैया अपनाया जाएगा इसके बाद, लेकिन हुआ क्या कि पंजाब के सरकारी स्कूलों के लिए ऐलान करदा 40 अरब के फ़ंड्स को मालियाती कवायदो ज़वाबित से छूट दे दी गई है। अब 40 अरब के इन फंड्स पर रूल्स कहते हैं यो पेपरा रूल्स और ऑडिटर जनरल के दायरा कार का इतलाक़ ही नहीं होगा। ऐसे रख इस फैसले के बाद अब किसी को पता नहीं चलेगा कि कितने फंड्स ठीक इस्तेमाल हुए हैं और कितने कड़ा
کوئی پتہ نہیں چلے گا, کوئی نہیں کہہ سکے گا, نہ آڈیٹر جنرل نہ پیپرا رول. شفافیت اور کسی بھی آڈٹ کے بغیر دیے گئے یہ فنڈز محکمہ تعلیم اور سکولز میں بدعنوانی کے ناظرین نئے دروازے کھولنے کے علاوہ کچھ نہیں کرے گا. یہ تو آڈیٹر جنرل شکر کریں کہ ابھی تک ان پر حملہ نہیں ہوا, کیونکہ وہ ایک سرکاری افسر ہے. الیکشن کا فراڈ سامنے لانے, خاص طور پر نواز شریف کی لاہور میں دھاندلی بے نقاب کرنے پر غیر سرکاری بالکل تنظیم NGO کے سربراہ پیٹن کے سربراہ جو تھے ان کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا, بھول گئے آپ. یہاں تک کہ سرور باری کو ملک سے بھاگ کر اپنی جان بچانا پڑی تھی. اب آڈیٹر جنرل کی سالانہ رپورٹ جو ہے وہ پنجاب میں اشتہاروں والی ترقی کا سارا مزہ کرکرا کر کے رکھ دیتی اگر ڈیٹیلز آ جاتے. ان کا حل یہی تھا کہ پنجاب کے تمام پروجیکٹس پر اٹھنے والے اخراجات کو آڈیٹر جنرل کی پہنچ سے دور رکھا جائے, ادویات کو بچوں کی پہنچ سے دور رکھا جائے, اور وہ کر دیا گیا. اچھا ناظرین, وزیر اعظم صاحب نے آتم تائی کی قبر پہ جو لات ماری ہے وہ آپ سب نے سن لی ہوگی کہ بجلی کے بلوں میں ٹی وی فیس کی مد میں جو ماہانہ وصول کیے جانے والے 35 روپے تھے وہ ختم کر دیے. 35 پنکچر 35 روپے, پتہ نہیں اب ان میں کیا ریلیونس مجھے نہیں پتا. 35 روپے جو ہم فیس دیتے تھے وہ وزیر اعظم نے ختم کرنے کا شاید وہ بھی فیصلہ کیا یا اعلان کیا, جو بھی کیا 35 روپے. اور ساتھ ہی گیس کے بلوں میں فکسڈ چارجز کی مد میں 50% اضافہ کر دیا. اس کو کہتے ہیں ناظرین باریک واردات. اگرا نوٹیفیکیشن کے مطابق پروٹیکٹڈ صارفین کے فکسڈ چارجز 400 سے بڑھا کر 600 روپے مقرر کر دیے گئے ہیں. جن نان پروٹیکٹڈ صارفین کے فکسڈ چارجز جو ہیں وہ 1000 روپے تھے وہ بڑھ کر 1500 روپے, اور جن نان پروٹیکٹڈ صارفین کے فکس چارجز 2000 روپے تھے وہ بڑھا کر 3000 روپے کر دیے گئے. یوں حکومت نے عام صارف کی ایک جیب میں 35 روپے ڈال کر دوسری جیب سے 1000 روپے نکال لیے. اور آج ناظرین آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب آپ یہ سن رہے ہوں گے پیٹرول مصنوعات کی قیمت میں غالباً 15 روپے تک کا اضافہ ہو چکا ہوگا. یہاں لوگ ایک سالانہ بجٹ میں لگنے والے ٹیکسوں کا رونا رو رہے ہیں, مگر ہر مہینے جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے اصل مصیبت تو یہ ہے. دوسری طرف چینی کی قیمت اس وقت 190 سے 200 روپے کلو تک جا چکی ہے. اس پر حکومت نے چینی درآمد کرنے کا فیصلہ کیا. اگر چینی پر عائد 55% ڈیوٹی اور دیگر ٹیکسز شامل کیے جائے ناظرین تو درآمدی چینی کی فی کلو قیمت جو ہے وہ 245 روپے بنتی ہے. واردات کیا ہے, یعنی حکومت کے مقرر کردہ سرکاری نرخ پر اس چینی کو فروخت کرنے کے لیے حکومت کو فی کلو چینی پر 85 روپے سبسڈی دینا پڑے گی. ظاہر ہے یہ رقم کسی نے اپنی جیب سے تو نہیں دینی نا, قومی خزانے سے جائے گی اور بڑے لوگوں کی جیبوں میں جائے گی. بس یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جب چینی برآمد کرنے کی اجازت دی گئی تب تک اس کی فی کلو قیمت 140 روپے تھی. اور ملک میں اس وقت ناظرین چینی مافیا کی حکومت ہے جس نے انی ڈالی ہوئی ہے, لوٹ مچائی ہوئی ہے. اچھا ناظرین, وفاقی حکومت میں ایک طرف عام آدمی کو نچوڑ کے رکھا ہوا ہے, دوسری طرف مراعات یافتہ طبقوں کی اس طرح حفاظت کی جا رہی ہے جیسے نومولود بچے کی حفاظت کی جاتی ہے. حالانکہ یہ نومولود نہیں ہے, یہ تو 70 سالوں سے چمٹے ہوئے ہیں. حکومت کے حامی سمجھے جانے والے نجم سیٹھی بھی اس پر چیخ اٹھے ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ بجٹ میں اس طرح امتیازی سلوک کیا گیا ہے کہ ماضی میں اس کی مثال نہیں ملتی. سیٹھی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ بجٹ میں پراپرٹی ٹرانسفر پر جو ٹیکس لگایا گیا ہے وہ بہت ہی عجیب و غریب نوعیت کا ہے. یعنی عام آدمی کوئی پلاٹ خریدے گا یا گھر خریدے گا یا بیچے گا, اسے لاکھوں روپے پراپرٹی ٹیکس ادا کرنا پڑے گا. البتہ بیوروکریٹس ریٹائرڈ ہوں یا حاضر سروس, اور اسی طرح حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوجیوں پر پراپرٹی ٹیکس سے وہ مستثنی ہوں گے. سیٹھ صاحب کہتے ہیں کہ ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹیز میں زیادہ تر جو کام ہے پلاٹوں اور فائلوں کی خرید و فروخت کا ہوتا ہے. اس لیے ایک مخصوص طبقے کو پراپرٹی ٹیکس سے چھوٹ دینا بہت ہی ناروا اور ایک طرح سے غیر قانونی فیصلہ ہے. مجھے نجم سیٹھی صاحب سے بس اتنا ہی کہنا ہے کہ وہ بجٹ کی دستاویز کو ذرا غور سے پڑھیں تو اور بھی ان کو بہت ساری ناانصافیوں کا پتہ چلے گا. اس بجٹ میں اشرافیہ سے تعلق رکھنے والے ایک خاص طبقے کو 6000 ارب روپے کی ٹیکس چھوٹ دی گئی ہے.
اچھا ناظرین، دریائے سوات کے ریلے میں 18 سیاحوں کی جان جانے پر پنجاب میں جس طرح بین ڈالے جا رہے ہیں پنجاب میں کے پی حکومت کے خلاف، اس میں کوئی شک و شبہ، رتی برابر بھی شک و شبہ نہیں ہے، اور کوئی اف اینڈ بٹ بھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ مجرمانہ لاپرواہی تھی خیبر پختونخوا حکومت کی، اور اس کا سخت سے سخت احتساب ہونا چاہیے تھا۔ اس تانے نے پوری قوم کو سوگوار کیا، کوئی اگر مگر لگانے کی ضرورت نہیں۔ خیبر پختونخوا کی حکومت کو شرم آنی چاہیے، اور صرف یہی نہیں بلکہ ٹورزم کے اس سیزن میں سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ ٹورزم انڈسٹری کو ہوا ہے، مگر اس پر پنجاب حکومت کا سرکاری سطح پر واویلا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ علی امین کے استعفے کا مطالبہ اس پر جو تھا وہ سمجھ سے بالا تار ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ پاک پتن میں 6 دن سے 20 نومولود جان کی بازی ہار گئے۔ کس وجہ سے؟ ورثہ کے مطابق پنجاب بچوں کی اموات جو ہیں وہ آکسیجن سلنڈرز کی کمی، ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس کی نااہلی کے باعث ہوئی ہے۔ 6 دنوں میں 20 بچے۔ اب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا استعفے کا جو طلبگار ہے وہ پاک پتن میں 20 بچوں کی جان جانے پر ایسا مطالبہ جو ہے وہ کیوں نہیں کر رہا؟ پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہا۔ کیا اس پر ذمہ داری قبول کرتے ہوئے مریم نواز کو استعفیٰ نہیں دینا چاہیے؟ مگر اس پر کوئی نہیں بولے گا، یا کوئی نہیں بولے گی، کنیز بھی کوئی نہیں بولے گی۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ شیشے کے گھر میں بیٹھ کر دوسروں پر پتھر نہیں اچھالنے چاہیے۔ اور آخر میں ناظرین ایک تشویشناک خبر، 9 مئی مقدمات میں قید اور کچھ روز قبل جیل سے رہا ہونے والا پی ٹی آئی کا ایک اور کارکن افتخار بھی ہیپیٹائٹس کے باعث زندگی کی بازی ہار گیا۔ اس سے پہلے جیل سے رہا ہونے والے پی ٹی آئی کے 5 کارکن ہیپیٹائٹس کے باعث جاں بحق ہو چکے ہیں۔ گزشتہ روز جاں بحق ہونے والے افتخار نے بڑی دلیری اور بہادری سے جیل کاٹی۔ کوئی معافی نامہ لکھ کر وہ رہا ہو سکتا تھا وہ بھی، لیکن اس نے ایسا کرنا قبول نہیں کیا۔ اس نے ثابت قدمی دکھائی، مگر جیل میں دیے گئے گندے کھانے، آلودہ پانی اور غلاظت کے باعث یہ کڑیل نوجوان جو تھا یہ ہیپیٹائٹس کا شکار ہو کر طویل عرصے تک بیماری سے لڑتے لڑتے بالآخر جان کی بازی ہار گیا۔ اور ریاست ناظرین اس طرح اپنے نوجوانوں کو کھائے چلی جا رہی ہے۔ ایسے ناظرین ظالمانہ اقدامات کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہوتے ہیں۔ کون سمجھائے، کس کو سمجھائے، سمجھ نہیں آتا۔ جو نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں، اور جب نفرت کی یہ فصل پک کر تیار ہو جائے گی تو حکمرانوں کے ساتھ ریاست کو بھی کتنا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ لیکن آخر میں غالباً اختر عثمان صاحب کے 2 اشعار سن لیں۔ جب روح سے کہتے ہو لبیک حسینہ، جب روح سے کہتے ہو کہ لبیک حسینہ، پھر دل سے یزیدوں کا یہ ڈر کیوں نہیں جاتا، پھر دل سے یزیدوں کا یہ ڈر کیوں نہیں جاتا، کہتے ہو کہ ہو اسوہ شبیر پہ قائم، دربار میں کیوں جاتے ہو سر کیوں نہیں جاتا، دربار میں کیوں جاتے ہو سر کیوں نہیں جاتا۔ ناظرین خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔